अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, एक मरतबा फिर हक की दावत चैनल पर आपका स्वागत है। और सबसे पहले आपसे यही दरख्वास्त है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी। नाजरीन, आज हम एक और स्वीडिश बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि स्वीडन के माशरे में इस्लाम से तासुब इस कदर पाया जाता है। यही वजह है कि हिजाब वाली खवातीन के साथ राह चलते हरासानी के वाकयात यूरोप भर में सबसे ज़्यादा स्वीडन में ही रिपोर्ट किए जाते हैं। तो ऐसी कुछ तकलीफ़ों से इस बहन को भी गुजरना पड़ा। तो आइए ईसाई धर्म छोड़कर इस्लाम कबूल करने वाली इस बहन से उसकी कहानी सुनते हैं। मैं आज अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। मैं अगर आज यहाँ इस मुकाम पर हूँ तो खूब सोच समझ कर यहाँ तक आई हूँ। मैंने इसे महज इसलिए किया क्योंकि यही बेहतरीन रास्ता है जो मैं जानती हूँ। दरअसल इस्लाम ने मेरी ज़िंदगी बचाई है। अगर मैं वही ज़िंदगी गुजारती जो मैंने इस्लाम कबूल करने से पहले अपनी जवानी में गुजारी थी तो मैं आज यहाँ ना होती। शायद मैं जिंदा भी ना रहती, शायद मेरी मौत वक्त से पहले हो जाती। मेरे अंदर अल्लाह की रहमत है। उसने मुझे बेहतरीन रास्ता दिखाया। वही मेरा रहनुमा है, वही मेरा साथी है। मैंने खुशी और निजात को देखा है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे अल्लाह ने मुझे बेहतरीन रास्ता दिखाया। वही मेरा रहनुमा है, वही मेरा साथी है। हाँ, इस्लाम कबूल करने के बाद अल्लाह की आजमाइश और इम्तिहान भी पेश आ सकते हैं, जैसे कि मुझे भी पेश आए। लेकिन इन आजमाइशों के जवाब में अल्लाह की तरफ से मिलने वाली तवज्जो हर इंसान के लिए अलग अलग होती है। मेरी उम्र 26 साल है, मेरे 4 बच्चे हैं और मेरी माँ मेरे साथ है। मैं स्टॉकहोम में रहती हूँ और मरीजों की केयर टेकर के बतौर काम करती हूँ। इस्लाम कबूल करने से पहले मैं ईसाइयत से वाबस्ता थी, मगर ये मज़हब मुझे बेचैन करता था। हाँ, ये सच है, मैं वाक़ई बेचैन थी। ये बेचैनी का सिलसिला बहुत कम उम्री से शुरू हुआ। मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, घर में रहना मुश्किल था, स्कूल में मुझे मसाइल का सामना रहा। मैं एक रास्ता तलाश कर रही थी, कोई और सहारा, कोई तसल्ली। हमारे मोहल्ले में एक बूढ़ा शख्स था, जो चर्च में काम करता था। वो 25 साल से वहाँ काम कर रहा था। मैं उसके साथ चर्च जाया करती थी। वहीं से सब कुछ शुरू हुआ। हमने बाइबल पढ़ना शुरू की। हम हफ्ते के दिन चर्च जाते। हम एक कम्युनिटी तलाश कर रहे थे जो कि हमारे लिए एक सहारा बने। मगर ईसाइयत की तालीमात बहुत पेचीदा थीं, जो मुझे कभी समझ नहीं आई। दूसरी बात ये कि मुझे यहाँ कभी कोई रूहानी सुकून या खुदा से कनेक्शन वाली कोई फीलिंग ही महसूस नहीं होती थी। मैं ज़िंदगी से इस कदर मायूस हो चुकी थी कि अक्सर सोचती कि खुदकुशी कर लूं। मगर जब मैं 16 साल की हुई तो मैंने सोचा कि अब मैं बालिग हूँ, अपने वालिदैन के बगैर ज़िंदगी गुजार सकती हूँ, तो ज़िंदगी को एक मौका और देना चाहिए। मैं अच्छे और बेहतर मुस्तकबिल के लिए यहाँ स्टॉकहोम आ गई। उस वक्त तक मैंने इस्लाम के बारे में कभी सुना भी नहीं था। मैं स्टॉकहोम में नहीं पली बड़ी, बल्कि एक छोटे से जजीरे पर परवरिश पाई। वहाँ सिर्फ 350 लोग रहते थे और सभी एक दूसरे को जानते थे। वहाँ कोई मुसलमान नहीं था, बस चंद एक एथियस्ट लोग थे। बाकी ज़्यादातर ईसाई ही रहते थे। इस्लाम मेरे लिए बिल्कुल एक अजनबी धर्म था। अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं मुसलमान नहीं थी, लेकिन फिर मैंने एक मुसलमान से शादी करने का फैसला क्यों किया। मैं समझती हूँ कि शायद ये तकदीर थी। मैं बहुत कम उम्र थी जब मैं इससे मिली। मेरी उम्र सिर्फ 16 साल थी। मैं शुमाली इलाके से ताल्लुक़ रखती हूँ, स्टॉकहोम से नहीं। हम मिले, बातें की। मुझे मालूम ही नहीं था कि वो मुसलमान है। उसने यह हकीकत मुझसे छुपाई ताकि मैं खौफज़दा ना हो जाऊँ। ये मुझे दबाव में नहीं डालना चाहता था। इसने मेरे साथ हिकमत और बड़ी नरमी से वक़्त गुज़ारा। इसका असल मकसद यही था कि मैं इस्लाम को समझ सकूँ। ये सब तकरीबन 10 साल पहले हुआ था। मगर जब हमारा रिलेशन दोस्ती से बढ़कर अगले मरहले में दाखिल हुआ,
تو ایک دن اس نے مجھے پرپوز کیا۔ تب اس دن اس نے پرپوز کرنے سے پہلے مجھے بتایا کہ وہ مسلمان ہے۔ تب میری اسلام میں دلچسپی شروع ہوئی۔ میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا۔ میں نے قرآن کا ترجمہ سویڈش زبان میں پڑھا اور مجھے یہ حیرت انگیز لگا۔ پہلی بار جب میں نے قرآن پڑھا تو میری آنکھیں کھل گئیں۔ مجھے محسوس ہوا کہ میں اللہ کی رحمت کے سائے میں موجود ہوں۔ اس کی آیات صبح اور شام کی روشنی کی طرح تھیں اور میری زندگی جیسے دو حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ پھر میں نے ایک دن اس سے سوال کیا کہ اگر میں اسلام قبول نہ کروں تو تم مجھ سے پھر بھی شادی کرو گے؟ اس نے کہا ہاں، میں اس حال میں بھی تمہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو اس طرح ہماری شادی ہو گئی۔ شادی کے بعد بھی میں نے اسلام اور قرآن پر غور کرنا جاری رکھا، یہاں تک کہ میں نے ایک خواب دیکھا۔ خواب میں مسجد گئی اور اپنی ایمان کی شہادت دی۔ پھر ایسے خوابوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ خواب مجھے کئی بار آیا۔ ایک دن صبح میں نے اپنے شوہر کو جگایا اور کہا کہ میں مسجد جانا چاہتی ہوں تاکہ اپنے ایمان کی شہادت دوں۔ وہاں بہت لوگ تھے، میں گھبرا گئی تھی اور بے چین بھی تھی۔ مجھے مائک دیا گیا تاکہ سب لوگ سن سکیں۔ مائک نے پہلے کام کیا مگر پھر بند ہو گیا۔ ایسا لگتا تھا جیسے اللہ نے میری دعا قبول کر لی ہو۔ سب نے میرا ساتھ دیا۔ میں رونے سے رک نہیں پا رہی تھی۔ اس لمحے مجھے بہت سکون ملا۔ میں نے اپنی ماں کو بتایا تو میں بہت خوش تھی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں نے اسلام قبول کیا۔ لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ اسلام قبول کرنا ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ یہ صرف کتابیں پڑھنے یا الفاظ یاد کرنے کا نام ہرگز نہیں ہے۔ یہ اللہ کے حکموں کو ماننے اور اس پر عمل کرنے کا نام ہے۔ میرا پیغام سب کے لیے یہ ہے کہ اپنے دل کی آواز سنو، اسلام سیکھو، نئی چیزیں سیکھو، تم بہترین اور واحد راستہ پالو گے۔ صبر مت چھوڑو، دوسرے مسلمانوں کو تلاش کرو، ان سے ملو، وہ تمہیں سمجھائیں گے۔ قرآن پڑھو، قرآن حاصل کرو۔ اسلام نے میری زندگی بدل دی ہے۔ میں اپنے اسلام اور اپنے حجاب پر فخر کرتی ہوں۔ اسلام نے مجھے سکون دیا، مجھے مذہب سے ہم آہنگی واپس ملی، مجھے خدا سے روحانی تعلق ملا، وہ تعلق جس نے کٹھن سے کٹھن حالات میں بھی مجھے زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیا۔ یعنی یوں کہیے کہ میری پوری زندگی بدل گئی۔ الحمدللہ اسلام نے مجھے بچا لیا۔ مگر جب میں نے حجاب پہنا تو مجھے بہت زیادہ مخالفت اور حملوں کا سامنا ہوا۔ لوگ بار بار تنقید کرتے تھے۔ میں خود سے پوچھتی کہ کیوں؟ آخر لوگوں کو میرے حجاب سے مسئلہ کیا ہے؟ مگر پھر میں قرآن کی طرف لوٹتی۔ اللہ فرماتا ہے کہ انسان کو اتنی ہی آزمائش دی جاتی ہے جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے۔ یہ آیت ہمیشہ میرے ساتھ رہتی ہے۔ سورہ آل عمران کی آیت 186 نے مجھے بہت متاثر کیا۔ یہ آیت مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میرے لیے ہی نازل ہوئی ہو۔ میں جب بھی یہ آیت سنتی ہوں تو رونے لگتی ہوں۔ اس آیت نے میری پوری زندگی کا حال بیان کر دیا ہے۔ لیکن میرے ساتھ ایک بہت بڑا سانحہ بھی پیش آیا۔ یہ اس وقت ہوا جب میں حجاب پہننے لگی تھی۔ 2 سال پہلے میں اپنے بچوں کے ساتھ تھی۔ میں اپنے شوہر کو ٹرین اسٹیشن سے لینے گئی۔ اچانک ایک اجنبی آدمی میرے پیچھے آیا۔ اس نے مجھے گالیاں دینا شروع کی۔ تم یہاں سویڈن میں رہنے کے قابل نہیں ہو، ہم تمہیں یہاں نہیں دیکھنا چاہتے۔ اس نے مجھے پکڑ کر گاڑی میں مارنا شروع کر دیا۔ میں بے ہوش ہو گئی۔ جب پولیس کے پاس گئی تو انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا، الٹا مجھ سے ہی یہ پوچھنا شروع کر دیا کہ میں ایسے لباس ہی کیوں پہنتی ہوں جو لوگوں کو طیش دلائے۔ آج بھی اکثر لوگوں کے میرے ساتھ یہ سب خراب رویے رہتے ہیں۔ میں ہر بار جب گھر سے نکلتی ہوں تو ڈرتی ہوں۔ ایک بار 3 آدمیوں نے مجھے روک کر دھمکایا کہ میں پولیس کے پاس نہ جاؤں۔ انہوں نے کہا کہ وہ میرے بچوں کے بارے میں سب جانتے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک نے مجھے مارا۔ اس وقت میں اپنے چوتھے بچے کے ساتھ حاملہ تھی۔ چند دن بعد میں نے دوبارہ پولیس کو بتایا۔ یہ خبر دوسرے ممالک کے اخبارات میں چھپی لیکن سویڈن میں نہیں۔ اخبارات میں لکھا گیا کہ ایک مسلمان عورت پر 2 بار حملہ ہوا مگر پولیس نے کچھ نہیں کیا۔ میری خواہش ہے کہ وہ لوگ اللہ کے قرآن کے مطابق جواب دہ ہوں، ان کو سخت سے سخت سزائیں ملیں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ اپنی غلطیوں کو سمجھیں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ انبیاء کی سچائی کو تسلیم کریں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ دوسروں کو آزادی سے جینے کی اجازت دیں۔ وہ مدد کریں، وہ سنیں،
وہ سمجھیں اور آخر کار سب نفرتیں ختم کریں۔ شاید اس ویڈیو کے ذریعے لوگوں تک میرا پیغام پہنچے۔